السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ یوسف بڑی عظیم سورت ہے، نوجوانوں کو بار بار پڑھنے کے لیے ابھارنا چاہیے. جو ماں باپ ہیں ان کو چاہیے کہ ایک مرتبہ سورہ یوسف اپنے بچوں کے ساتھ پڑھیں. وہ بچے جو جوانی کے دہلیز پر قدم رکھتے ہیں، ماں باپ کو چاہیے کہ ایک مرتبہ سورہ یونس پڑھے. اور بچوں کو لے کر پڑھنے والی سورت تو سورہ لقمان ہے، بچوں کا اس کے اندر ذکر ہے. اور بچوں بچپنے سے جب باہر نکلتے ہیں بچے، تو اس کا جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھتے ہیں، تو سورہ یوسف ضرور پڑھائیے. خواتین کو لے کر سورہ نساء ضرور ایک مرتبہ بیٹھیے. اور خاندان کے برد بار اور جب بچے جاب کو نکل جاتے ہیں، تو سورہ بقرہ ایک مرتبہ ضرور پڑھیے. تو یہ اس طرح سے سوروں کے بیک گراؤنڈ کا جب ہمیں پتہ چلتا ہے، تو اس کو کیسے یوٹیلائز کرنا ہے، کیسے اپنے زندگیوں میں لانا ہے، کیسے آج کے زندگیوں سے اس کو ریلیٹ کرنا ہے، اور کس طریقے سے اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اپنے زندگیوں کو آگے لے جانا ہے، اس سے ہمیں ایک تصور ملتا ہے. اور سورہ یوسف کہتے ہیں نوجوانوں کی صورت ہے، یعنی نوجوانوں کو اس میں کافی سبق حاصل کرنا چاہیے. اور ایک عالم صاحب نے تو 100 سبق سورہ یوسف کے 100 سبق انہوں نے بیان کر دیے. تو سورہ یوسف پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ دراصل یہ سورہ شروع ہوتا ہے خواب سے، اور پھر ختم ہوتا ہے اس خواب کی تعبیر سے. اور اس سورہ کے اندر اور بھی خوابوں کا ذکر ملتا ہے. ایک بچے نے خواب دیکھ لیا کہ اس نے دیکھا کہ 11 تارے ہیں اور چاند اور سورج ہے، سجدہ کر رہے ہیں. بعد میں تعبیر ہوتی ہے مصر، یعنی سیریا کدھر ہے اور مصر کدھر ہے. اور یہ خواب جو دیکھا جا رہا ہے سیریا میں، اور سیریا کے پاس جو کنعان نامی گاؤں ہے وہاں پر، اور اس کے بعد اس کی تعبیر ہو رہی مصر میں. اندازہ لگائیے کہ کتنے دور کلومیٹر پہ جا کر تعبیر ہو رہی ہے، اور کتنے عرصے کے بعد ہو رہی ہے کہ ایک بچہ اس کے بعد وہ جوانی میں، یہاں تک کہ ایک بردبار، ایک حکمت والی عمر، ایک 40 سال کی عمر، اس کے بعد پھر ایک ماحول بتانے کہ کتنے سال کے بعد. یعنی بعض اوقات جو خواب آپ دیکھتے ہیں ضروری نہیں کہ 1 سال میں پورا ہو جائے، وہ 40 سال پر بھی محیط ہوتا ہے. اور ضروری نہیں کہ جس جگہ پر آپ خواب دیکھیں وہیں پر مکمل ہو سکتا ہے، ہزاروں کلومیٹر دور پر وہ خواب مکمل ہو سکتا ہے. تو لہذا جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، تدریج. سورہ ہود، سورہ یونس، سورہ ہود، سورہ یوسف کے اندر ایک سبق کیا ملتا ہے کہ تکلیف کے کئی مراحل زندگی میں آتے رہتے ہیں، لیکن آدمی کو ہمت نہیں ہارنا چاہیے. ایک دن وہ ترقی پاتا ہے تو کئی مراحل سے اس کو گزرنا پڑتا ہے. خود یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ہمیں ایک اور ایک سبق یہ ملتا ہے کہ اونچ نیچ زندگی کا ایک حصہ ہے. کبھی اچھے حالات آتے ہیں، کبھی برے حالات. وہ بڑے خوش و خرم تھے ابا کے ساتھ، اپنے والد صاحب کے ساتھ، لیکن اچانک سازش کا اور حسد کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ان کے سگے بھائی لے جا کر ان کو کنویں میں ڈال دیتے ہیں. کہ حسد جو ہے کبھی بھی کسی کے اندر بھی آ سکتا ہے. تو اس کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ آدمی یہ غم میں نہ رہے کہ بھائی میرے اوپر ایسا کیا ہو رہا ہے، میں نے ایسا کیا کیا. بھائی حسد کا اثر پڑ سکتا ہے. آپ برے ہونا کوئی ضروری نہیں ہے، آپ تو پہلے سے تکلیف میں ہیں، پھر شیطان آ کے آپ کو ڈالتا ہے، شاید آپ نے کچھ برا کیا ہوگا جس کی وجہ سے آپ یہ تکلیف میں پڑے. نہیں نہیں کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ سامنے والا حسد کی وجہ سے ڈالا اور آپ کچھ بھی نہ کیے ہو. تو لہذا یہ ڈبل گناہ میں پڑنے سے بچے، اور شیطان کے اس چال سے، مکر و فریب سے اپنے آپ کو بچائے، اور سورہ سے تسلی حاصل کرے کہ بعض اوقات آپ اچھے ہوتے بھی ہیں تب بھی جو ہے سامنے والا اس کی برائی کی وجہ سے، اس کے حسد کی وجہ سے آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے. تو خواہ کہ ڈبل غم میں نہ پڑے، اس میں ایک تسلی ملتی ہے، ڈپریشن میں جانے سے بچ جاتے ہیں. ورنہ کئی لوگ غم کے اندر غم، غم کے اندر غم، اور انیسیسری اپنے آپ کو غم میں ڈالتے ہیں. تو ایسے صورتیں پڑھنے سے دماغ کھلتا ہے کہ کائنات میں ایسا بھی ہوتا ہے. اس صورت پر غور کرنے سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ انسان کی زندگی میں اچھے اور برے حالات آتے رہتے ہیں. اب دیکھیں وہ جو ہے اچھے گھر میں تھے، اچانک کنویں میں گئے، پھر کنویں سے نکلے، عزیز مصر کی بادشاہت تک پہنچ جاتا، یعنی کہ اس کے محل میں پہنچ گئے. پھر اس کے بعد پھر ایک عورت جو سازش کرتی ہے، پھنسا دیتی ہے. یعنی تم اچھے ہونے کے باوجود بھی سامنے والا کچھ بھی کر سکتا ہے. تو ایسے وقت پر آپ کو چوکنا بھی رہنا ہے، اور اگر مصیبت آ جاتی ہے گھبرانا نہیں، کیونکہ حق ہمیشہ جو جیت ہے حق کی ہوتی ہے. پھر جیل میں چلے جاتے ہیں، پھر حالات برے ہو گئے، پھر اس کے بعد اقتدار پر آتے ہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ اونچ نیچ آتے رہتے ہیں، لیکن جو حق والا ہوتا ہے ایک نہ ایک دن وہ اچیو کر کے رہتا ہے. اس کے اندر ایک تسلی ملتی ہے. اور علماء کرام نے ایک نقطہ یہ بھی بتایا کہ
یوسف علیہ السلام جو کوئے میں گئے اور یہ تکلیف کے مراحل جب گزارے تو اس سے ایک محنک ہو گئے. محنک کا مطلب ہوتا ہے کہ اتنے زیرک, اتنے زیادہ جو ہے عقل مند اور اتنے بردبار, اور اتنا جو ہے آدمی کے اندر حکمت آ جاتی ہے جب وہ مصیبتوں سے گزرتا ہے تو ایک عجیب قسم کی صلاحیتیں بھی پیدا ہوتی ہیں. دراصل یہ اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ کسی انسان کو اللہ تعالیٰ تیار کرنا چاہتے ہیں. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سخت ماحول میں جو ہے پیدا ہو رہے ہیں, پل رہے بڑھ رہے ہیں, اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا جو سخت مخالفت کے ماحول میں پلتے ہیں وہ بڑے بڑے کارنامے کر جاتے ہیں. محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کا ماحول بھی بڑا سخت, خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر غور کریے, آپ 360 بتوں کے ماحول میں پرورش. بہت سارے ماں باپ آ کر پوچھتے ہیں بھائی ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں پر ہر جگہ الہاد ہے, وہاں پر یہ فتنے ہیں وہ فتنے ہیں, ہم جس جگہ رہتے ہیں وہاں پر سیاسی طور پر یہ پرابلم ہے. ارے میرے بھائی, پرابلم کی جگہ پہ تو ہی جو ہے انسان جو مسلمان ہوتا ہے کندن بن کے نکلتا ہے. تاریخ پڑھ کر دیکھیں آپ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کوئی فرشتوں نے گھیر رکھا تھا 360 بتوں کے ماحول میں, یعنی سخت ماحول میں, غلط ایک انوائرمنٹ میں اگر پھنس جاتے ہیں تو وہاں پر نکلنے کا طریقہ ہے کہ آپ اسلام پر استقامت سے جم جائیں اور تنقیدی طور پہ بچے کو تحقیقی مزاج والا بنائیں اور باطل پر تنقیدی نظر پیدا کرنے والے ذہن بنا دے بچے کو. کہیں بھی رکھ دے اس کا تو بچہ انشاءاللہ کندن بن کے نکلے گا. جیسے کیچڑ کے اندر کول اگ جاتا ہے, جیسے ترکاریاں جو ہے نا کیچڑ میں اگ جاتی ہے, آپ دیکھتے ہیں پھول ہے لیکن نکلتے ہیں کیچڑ کے اندر اور جو ہے مٹی کے اندر, وہ دیکھنے میں مٹی تو بڑی سڑی ہوئی نظر آتی ہے نا. مٹا دے اپنی ہستی کو گر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلدار ہوتا ہے. تو یہ انبیاء اکرام کی زندگی سے کیا پتا چلتا ہے, ان کے مخالفین ہر قسم کے ہتھ کنڈے اپناتے لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسی کامیابی دیتا ہے. تو آج مسلمان بہت سارے جگہوں پر جو ہے نا یہ بڑے سیدھے سادھے سوالات کر دیتے ہیں, ہمارے پاس ماحول اچھا نہیں ہے لہذا ہمارے بچے خراب ہو گئے. ایسی بات نہیں, آپ کے توجہ نہیں دینے کی وجہ سے ہوا, اور اگر آپ اچھے توجہ دیں گے بچے کو جو ہے باطل پرستی کے خلاف تنقیدی مزاج والا, علم والا بنائیں گے, ان کو علم میں مضبوط کر دیجئے, پھر یہ بچے مضبوط نکلیں گے اور بہترین دائی بن کر نکلیں گے. یہ سبق یوسف علیہ السلام کی زندگی سے نوجوانوں کے لیے سبق یہ ہے کہ بعض اوقات فتنے, عورتوں کے فتنے, اسی طرح نوجوان بچیاں ہوں یا نوجوان بچے ہوں, تو جوانی کے اندر جو شہوتوں کے فتنے آتے رہتے ہیں, تو ایسے وقت پر یونس علیہ السلام نے جیسے ڈٹ کر مقابلہ کیا ویسے ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے. اور اسی طریقے سے یوسف علیہ السلام کے زندگی میں بہت سارے سبق ملتے ہیں. وہ یہ ہے کہ ملوک, ممالک, سلاطین, علم, اقتدار, علم, اس کے کی آپ کو ایک کشمکش نظر آئے گی کہ ایک طرف اقتدار کی طاقت ہے دوسری طرف علم کی طاقت ہے, لیکن آخر میں یوسف علیہ السلام کا علم غالب آتا ہے. وہ سارے اقتدار, وہ سارے بادشاہ, وہ سارے لوگ جب ڈراٹ آیا, جب قحط سالی پڑی تو ان کا علم دھرا کا دھرا رہے گا, کچھ کام نہیں آیا, لیکن علم نبوت چمکتا رہا. اس کا مطلب علم نبوت ہمیشہ سے غالب ہے. انسان کے پاس کا جو علم ہے نا وہ علم نبوت کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جو نبیوں کو علم دیا ہے اور آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو علم سے نوازا ہے, اب اس علم کو لے کر اگر آپ چلیں گے تو دنیا کے سارے کامیابی اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے لیے لکھ دیں گے. اور اسی طریقے سے اس سورے کے اندر آپ غور کر کے دیکھیں گے تو بڑی مماثلت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور یوسف علیہ السلام کی زندگی میں. وہاں پر بھی کفار قریش جو بہت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہنے والے اور ان کے خاص خنبے اور قبیلے والے, اپنے ہی قبیلے والے فرد کو انہوں نے اتنی تکلیفیں دی کہ یہاں تک کہ ان کو مکہ چھوڑ کر مدینہ جانا پڑا. جیسا کہ یوسف علیہ السلام کو ان کے سگے بھائیوں نے آخر کیا کیا, انہوں نے کنعان سے, سیریا سے ان کو نکل کر مصر کی طرف ان کو جو ہے لے جایا گیا. یعنی کہ یہاں پر بھی فراق اور وہاں پر بھی فراق, یہاں پر بھی محبوب جگہ سے دوری, وہاں پر بھی محبوب جگہ سے دوری, اور آخری میں پھر بھائی جو ہے ریپینٹنس, بھائی جو ندامت اختیار کرتے ہیں. یہاں پر بھی کفار قریش جو ندامت اختیار کریں گے, گویا کہ اس کے اندر ایک بہت بڑا عظیم درس اور ایک دھمکی اور ایک تسلی. کفار قریش کو بھی یہاں دھمکی ہے, اے کفار قریش جیسا تم ستا رہے ہو
اسی طرح یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں نے بھی ستایا تھا, لیکن ان کا حشر کیا ہوا ہے؟ کفار قریش, ہوش کے ناخن لو, بہت جلد ایسا آئے گا کہ تم بھی ندامت میں پڑ جاؤ گے. گویا کہ اس سورے کے اندر ایک پیشن گوئی بھی ہے. اور اسی طریقے سے یہ سورت سورہ یوسف پڑھنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کو بڑی تسلی ہوتی ہے. اور اس سورت کے اندر آپ غور کر کے دیکھیں کہ سورہ یوسف, یہودی یہ سورہ کے بارے میں زیادہ چرچا کرتے تھے اس زمانے میں, اور یہودیوں کو دعویٰ یہ تھا کہ ہم کو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو ڈیٹیل معلوم ہے فی الوقت کسی کو بھی معلوم نہیں ہے. اور یہ یہودی آ کر پسے پردہ سامنے نہیں آئے, پیچھے سے انہوں نے کفار قریش کو ورغلایا, جاؤ جا کر پوچھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے زندگی کے بارے میں, دیکھتے ہیں کہ اگر یہ واقع نبی ہے تو بتائیں گے. جب سورہ یوسف نازل ہوئی تو یہودی بھی جو ہے بغل جھانکتے رہ گئے کہ ایسے ایسے ان کے پاس جو لاجیکل اور تاریخ اعتبار سے جو غلطیاں تھیں اس کے اندر ان کو واشگاف کیا گیا, اور اسی طریقے سے ان کے پراخچے اڑا دیے گئے, یہاں تک کہ وہ یقین کر لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہے, کیونکہ اتنا سچا علم یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بتائے. اندر کا اندر وہ مان چکے تھے, لیکن وہ پس پردہ ورغلانے میں اور اپنے حسد میں اتنے بزی تھے کہ ان کو ہدایت پر آنا نصیب ان کو ہوا ہی نہیں, الا ماشاء اللہ, سوائے چند ایسے بھی تھے جو یہودیوں کے درمیان رہتے تھے, عبداللہ بن سلام جیسے لوگ, جنہوں نے الحمدللہ اسلام قبول کیا. تو سورہ یوسف سے ہمیں بہت زبردست تسلی ملتی ہے, اور سورہ یوسف کے اندر ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ بعض اوقات ہم یہ کہتے ہیں کہ بدنام مت ہو لیکن بد ہو جاؤ, نعوذ باللہ, یہ لوگ ایسا نصیحت کرتے ہیں, غلط بات ہے کہ آدمی جو ہے بدنام نہیں ہونا چاہیے, بھی بد ہو گیا تو ہو گیا, ایسی یہ غلط بات ہے. یعنی یہاں پر دیکھیے, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب عورت نے دھمکی دی, کہا کہ تم میرے ساتھ اگر گندا کام نہیں کرو گے اور میرے ساتھ میں جو کہہ رہے ہو تم وہ کام نہیں کرو گے تو پھر میں تمہیں جیل بھیج دوں گی. ظاہر بات ہے جیل جائیں گے تو بدنامی تو ہوگی, لیکن یہاں پر یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بدنامی کو قبول کر لیا لیکن بد ہونے کو انہوں نے قبول نہیں کیا. تو اس میں نوجوانوں کے لیے یہ ہے کہ چھپے ہوئے اور دکھے ہر اعتبار سے تقوی کو وہ لازم پکڑے. اور تقوی کیا ہے؟ راس الامر ہے. تقوی کیا ہے؟ یہ بگیسٹ کیپٹل ہے. انویسٹمنٹ اگر آپ کرتے ہیں اپنی لائف میں تو سب سے بڑا انویسٹمنٹ آپ تقوی کا لگائیے, انشاءاللہ اس کے پروفٹ دنیا اور آخرت میں آپ کو ملیں گے. تو سورہ یوسف کے بارے میں چند سبق میں نے بتایا, باقی تفصیلی سبق میری کتاب سورہ احداف اور اسباق قرآن میں ملاحظہ آپ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے نوجوانوں کی اللہ حفاظت فرمائے, ہماری حفاظت فرمائے, ہر قسم کے فتنوں سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران.